نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی محترم اساتذہ اکرام اور معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں جس موضوع پر آپ کو شائع کروں گا وہ ہے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب صدر یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کی درختوں کو قلم بنا دیا جائے سمندر کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے زمین آسمان تاکہ خلاق اور راک بنا دیا جائے لیکن یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائیں گے سمندروں کا پانی خشک ہو جائے گا زمین سے آسمان تک کا خلا پر ہو جائے گا لیکن میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک مکمل نہ ہو پائے گی زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے لیکن تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا جناب صدر ایک مومن کے لیے ایک مسلمان کے لیے ایک کلمہ گو کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے وہ ایمانیت کا منبع ہے یہ طرفین یہ مشرقین یہ مغربین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اندر گم ہے جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتہ وروں سے حل نہ ہوا جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتہ وروں سے حل نہ ہوا وہ راز ایک کملی والے نے بتا دیا چاند اشاروں میں جناب صدر آج کا یہ دور ترقی یافتہ دور ہے چاند پر کمنڈے ڈال دی اور مریخ کو مسخر کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے لیکن دی وقار آئیے آج جو 78 سال پیچھے چلتے ہیں جہاں آج کا سیارہ نہ تھا تارہ نہ تھا مشینوں کی کڑکڑاہٹ کا دور دور تک نام و نشان نہ تھا اس وقت عبداللہ کا در یتیم آمنہ کا لگتے جگر اغوش حلیمہ کی زینت مقت کا تاج دار آ گیا جس کہتے ہی نفرتوں کی اڑان ماند پڑ گئی جبرائیل امین کی پرواز دم گئی لیکن اسے تو عرش بھی قابل امتنا نہ ہوا حضور آئے تو سر اپنی نش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا ستے ذہنوں سے دنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانیہ محمد ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا